اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زرینہ فاؤنڈیشن جاوید ملک صاحب اینڈ راجہ اوان صاحب اینڈ یہ جس نے الحمدللہ یہ سلائی مشین غریبوں کو دی ہے عید قربانی 2020 گروپ کی طرف سے ماشاءاللہ یہ سلائی مشین الحمدللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دوسری سلائی مشین 2020 گروپ کی طرف سے ماشاءاللہ یہ اس کی کینچی یہ اس کی سوئیوں کا پیکٹ یہ اس کے پیچکس یہ ایل کپی یہ کپڑا ناپنے والا میٹر یہ سوئیاں اس کا پارٹس مکمل کے ساتھ اور اس کی 5 سال کی وارنٹی ہے سلائی مشین جنا 5 سال کی اس کی وارنٹی ہے ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا ڈبہ ہو گیا یہ صندوق کا یہ پیٹی یہ سپیئر پارٹس یہ سلائی مشین یہ 5 سال کی وارنٹی ہے زرینہ فاؤنڈیشن کی طرف سے اینڈ 2020 گروپ کی طرف سے ماشاءاللہ عید قربانی 2020 گروپ ہاں بھی تو سلائی مشین مل گئی ہے جہاں دیتی ہے تو ڈھک ڈھک دوئی منگسو اللہ انہیں کو ڈھک دے وے اللہ 2020 گروپ کو برکت پاوے انہیں واسطے ڈھک ڈھک دوئی منگسو ٹھیک ہے تو سلائی مشین مل گئی ہے یہ تو اپنا سامان سنبھال گنو 5 سال کی وارنٹی ہے یہ جدہ خراب سی میں بڑھوا دے والا ذمہ وار ہو سا ٹھیک ہے اس سلائی مشین اللہ پاک آپ کا دیا ہوا قبول فرمائے 2020 گروپ کو اللہ پاک رات 12ویں دن 14ویں ترقی عطا فرمائے اللہ پاک ان کے گھر کاروبار زندگی میں برکت عطا فرمائے ہمارے جتنے بھی گروپس ہیں اللہ پاک آپ کا دیا ہوا قبول فرمائے آمین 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زرینہ فاؤنڈیشن جاوید ملک صاحب اینڈ راجہ اوان صاحب ماشاء اللہ زرینہ فاؤنڈیشن جاوید ملک صاحب اینڈ راجہ اوان صاحب اینڈ قربانی عید قربانی 2020 گروپ کی طرف سے ماشاء اللہ یہ سلائی مشین ان بچوں کو دی گئی ہے ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ماشاء اللہ یہ سلائی مشین کا ڈبہ ہو گیا یہ اس کے سپیئر پارٹس ہو گئے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کینچی یہ میٹر یہ اس کے تیل والی بوتل اور یہ سوئیاں وغیرہ سپیئر پارٹس جتنا بھی ہے سوئیوں کا پیکٹ ہے موبائل والی بوتل ہے یہ سامان ماشاء اللہ یہ سلائی مشین ہو گئی سلائی مشین عید قربانی 2020 گروپ کی طرف سے عید قربانی 2020 گروپ کی طرف سے ماشاء اللہ یہ زرینہ فاؤنڈیشن جاوید ملک صاحب اینڈ راجہ اوان صاحب اینڈ عید قربانی 2020 گروپ کی طرف سے ماشاء اللہ ان غریبوں کو دی گئی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کا دیا ہوا قبول فرمائے ہمارے 2020 گروپ کا اللہ پاک ان کے گھر کاروبار جتنا بھی گروپ ہے ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے ان کے کاروبار میں رات 12ویں دن 14ویں ترقی عطا فرمائے اللہ پاک ان کو رزق کشادہ کرے اللہ پاک ان کے گھر کاروبار زندگی اولاد میں برکت عطا فرمائے آمین آمین اللہ پاک آپ کا دیا ہوا قبول فرمائے آمین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سلائی مشین سپیئر پارٹس مکمل سوئیوں کا پیکٹ کینچی میٹر کپڑا پیچکش وغیرہ سامان کے ساتھ یہ اس کا باکس ہو گیا اللہ پاک آپ کا دیا ہوا قبول فرمائے آمین